बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया है कि मर्द की असल ताकत कहाँ छुपी होती है? कौन सी चीज़ है जो मर्द को अपनी बीवी के सामने ना सिर्फ पुरएतमाद बल्कि एक हीरो बना देती है? आज मैं आपके साथ एक ऐसा राज शेयर करने जा रही हूँ जिसको आजमाने के बाद आप खुद देखेंगे कि आपकी बीवी आपको हैरानकुन नज़रों से देखती है। आपका नफ्स 1 घंटे तक ना सिर्फ सख्त रहेगा बल्कि बीवी को पूरा मज़ा भी देगा और आप बीवी के साथ जितना चाहे लुत्फ भी उठा सकेंगे। तसव्वुर करें जब बीवी की आंखों में हैरत और खुशी दोनों नजर आएं और वो आपसे कहे, आज तो वाकई कमाल कर दिया, तो वो लम्हा कितना दिलचस्प और खुशगवार होगा। दोस्तों, आज मैं आपको वो राज बताने जा रही हूँ जिसे सदियों से हकीमों, बुजुर्गों और साइंसदानों ने मर्दों की ताकत बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया है। ये राज महंगी दवाओं या किसी डॉक्टर के इंजेक्शन में नहीं बल्कि कुदरत के 2 छोटे बीजों में छुपा है। जी हाँ, सिर्फ 2 बीज आपके नफ्स को इतना मजबूत बना सकते हैं कि आप 1 घंटे तक बगैर रुके बीवी के साथ जुड़े रह सकें। ये बीज हैं कलौंजी के बीज और कद्दू के बीज। ये दोनों अल्लाह की कुदरत का ऐसा तोहफा है जो सही इस्तेमाल करने पर आपके नफ्स को लोहे की तरह सख्त और ताकतवर बना देते हैं और आप बीवी के साथ पूरे 1 घंटे लुत्फ उठा सकते हैं। कलौंजी के बारे में तो आप सब जानते हैं कि ये हदीस में भी आया है कि मौत के सिवा हर बीमारी का इलाज है। ये छोटे सियाह बीज खून की गर्दिश को तेज करके नफ्स में ताकत और सख्ती पैदा करते हैं, जिससे मर्द का एतमाद बुलंद होता है और बीवी को सुकून मिलता है। कलौंजी छुपी हुई तवानाई को दोबारा जागती है, वही तवानाई जो वक्त के साथ कम हो गई थी। अब बात करते हैं कद्दू के बीजों की, जो मर्दों के लिए एक हकीकी खजाना है। इनमें जिंक, मैग्नीशियम, प्रोटीन और विटामिन पाए जाते हैं जो टेस्टोस्टेरॉन की सतह बढ़ाते हैं। जैसे ही टेस्टोस्टेरॉन बढ़ता है, मर्द के अंदर वो जोश, तवानाई और शहवत वापस आ जाती है जो नौजवानी में होती है। कद्दू के बीज ना सिर्फ स्टेमिना बढ़ाते हैं बल्कि वो ताकत देते हैं जो 1 घंटे तक बीवी के साथ लगातार ताल्लुक कायम रखने के लिए ज़रूरी है। जब ये दोनों बीज एक साथ इस्तेमाल किए जाएं तो कमाल का असर होता है। कलौंजी खून की गर्दिश बढ़ाकर सख्ती और तनाव लाती है और कद्दू के बीज जिस्म को देरपा तवानाई और ताकत देते हैं। इसका नतीजा ये होगा कि आप 1 घंटे तक बीवी के साथ ना सिर्फ जुड़कर रहेंगे बल्कि हर लम्हा पहले से ज़्यादा पुरजोश और ताकतवर महसूस करेंगे। इस्तेमाल का तरीका बहुत आसान है। रात को सोने से पहले 1 चम्मच कलौंजी और 1 चम्मच कद्दू के बीज नीम गर्म दूध या पानी के साथ इस्तेमाल करें। चाहें तो बीजों को हल्का सा भूनकर पीस लें और दूध में मिलाकर पी लें। चंद दिन के इस्तेमाल के बाद खुद देखें कि बीवी आपको हैरानकुन नज़रों से कैसे देखती है। आपका नफ्स 1 घंटे तक मजबूत रहेगा और बीवी को वो सुकून मिलेगा जो शायद पहले कभी महसूस न किया हो। अब सोचें, जब बीवी देखेगी कि आप लगातार 1 घंटे तक उसके साथ हैं और आपका नफ्स लोहे की तरह सख्त है, तो वो मजीद आपकी मोहब्बत में डूब जाएगी। ये राज सिर्फ जिस्मानी ताकत नहीं बल्कि जज्बाती ताल्लुक का भी है। औरत को सुकून देना मर्द की असल मर्दानगी है और ये दोनों बीज आपको वही ताकत और एतमाद देते हैं जो ताल्लुक को मजबूत और खुशगवार बनाते हैं। कद्दू के बीज एक और खासियत रखते हैं। ये ना सिर्फ स्टेमिना बढ़ाते हैं बल्कि नुत्फे को भी सेहतमंद बनाते हैं, जिससे मर्द की तौलीदी सलाहियत मजबूत होती है। कलौंजी जिस्म में मौजूद फालतू चिकनाई को खत्म करके खून साफ करती है और नफ्स में ज्यादा खून पहुंचाती है। यही वजह है कि ये दोनों बीज मिलकर एक ऐसा फॉर्मूला बनाते हैं जो हर शादीशुदा मर्द के लिए जरूरी है। दोस्तों, ये कोई वक्ती या आर्जी हल नहीं बल्कि आपकी सेहत और अज़दवाजी जिंदगी के लिए एक मुस्तकिल सहारा है।
اگر آپ چاہتے ہیں کہ بیوی آپ کے ساتھ ہر لمحہ جنت جیسا محسوس کرے اور آپ کی محبت میں ڈوب جائے تو آج ہی سے کلونجی اور کدو کے بیج اپنی خوراک کا حصہ بنائیں۔ یاد رکھیں، بیوی کے چہرے پر مسکراہٹ تبھی آتی ہے جب مرد اپنی پوری طاقت اور محبت کے ساتھ اسے وقت دے۔ کلونجی اور کدو کے بیج وہ تحفہ ہیں جو آپ کو 1 گھنٹے تک بیوی کے ساتھ جڑ کر رہنے اور اسے بے مثال سکون دینے کی طاقت دیتے ہیں۔ یہ دونوں بیج نہ صرف جسمانی طاقت بڑھائیں گے بلکہ اعتماد اور خوشی بھی زیادہ کریں گے۔ تو کیا آپ تیار ہیں اپنی زندگی میں یہ تبدیلی لانے کے لیے؟ آج ہی سے کلونجی اور کدو کے بیج استعمال کریں اور دیکھیں کہ بیوی کے ساتھ وہ لمحے کیسے یادگار بن جاتے ہیں۔ کہ اگر کوئی مرد اپنی بیوی کو پوری طرح خوش نہیں کر پاتا، یعنی اس کے عضو تناسل میں اتنی طاقت یا سختی نہیں کہ وہ اپنی بیوی کی جنسی خواہش کو پورا کر سکے، تو ایسے مرد کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کی 2 صورتیں ہیں۔ پہلی صورت یہ ہے کہ مرد کو جلد انزال ہو جاتا ہو، یعنی ٹائمنگ کم ہو۔ دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ مرد کے اندر مردانہ کمزوری ہو، نفس کے اندر تناؤ نہ آتا ہو، یا ضرورت کے وقت مرد کو پوری ہوشیاری نہ آتی ہو۔ اب یہ 2 الگ الگ صورتیں ہیں، یعنی جلد انزال کا ہونا یا ہمبستری کے وقت نفس کا ڈھیلا ہو جانا۔ سب سے پہلے میں بات کروں گی جلد انزال کے مسئلے کی، پھر نفس کے ڈھیلے پن کے بارے میں بات کروں گی۔ جلد انزال کا مطلب یہ ہے کہ مرد مباشرت کے دوران بہت جلد فارغ ہو جاتا ہے، اتنی جلد کہ نہ وہ خود مطمئن ہو پاتا ہے اور نہ ہی اس کی بیوی۔ بعض اوقات تو چند سیکنڈ یا 1 منٹ کے اندر ہی کنٹرول ختم ہو جاتا ہے۔ یہ مسئلہ وقتی بھی ہو سکتا ہے، مگر اگر بار بار ہو تو یہ جسم اور اعصاب کی کمزوری کی علامت بن جاتا ہے۔ اصل میں جلد انزال زیادہ تر اعصابی نظام کی کمزوری سے جڑا ہوتا ہے۔ دماغ اور جسم کے درمیان جو سگنل کنٹرول کو سنبھالتے ہیں، جب وہ کمزور پڑ جائیں تو انسان اپنے رد عمل پر قابو نہیں رکھ پاتا۔ اسی طرح مردانہ ہارمون ٹیسٹوسٹیرون کی کمی بھی اس مسئلے کو بڑھا دیتی ہے۔ جب یہ ہارمون کم ہو تو جسم میں طاقت، جوش اور برداشت تینوں کم ہو جاتے ہیں، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ مرد زیادہ دیر تک اپنی توانائی برقرار نہیں رکھ پاتا۔ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ مباشرت کے دوران عمل آہستہ آہستہ شروع کریں اور تحریک کو کنٹرول کریں۔ اگر محسوس ہو کہ آپ جلدی ختم ہونے والے ہیں تو چند سیکنڈ کے لیے رکیں یا ہلکی حرکت کریں تاکہ عضو تناسل اور دماغ کے سگنل کو تھوڑا وقت ملے۔ یہ طریقہ اکثر سٹارٹ سٹاپ کہلاتا ہے اور اسے باقاعدگی سے کرنے سے برداشت میں فرق پڑتا ہے۔ دوسرا طریقہ سکویز ٹیکنیک ہے۔ جب محسوس ہو کہ انزال قریب ہے اور عضو تناسل حساس ہو گیا ہے تو اپنی انگلیوں سے اس کے سر کے نازک حصے کو ہلکا دبائیں۔ دباؤ ایسا ہونا چاہیے کہ فوری جذبات یا تحریک کم ہو جائیں مگر تکلیف نہ ہو۔ چند سیکنڈ کے لیے دبائیں، پھر دوبارہ نارمل حرکت کریں۔ اگر دوبارہ محسوس ہو کہ انزال قریب ہے تو دوبارہ دبائیں۔ یہ طریقہ جسم کو سکھاتا ہے کہ جلدی ہونے کی تحریک کے باوجود کنٹرول ممکن ہے۔ روزانہ اس مشق کو کرنے سے اعصاب مضبوط ہوتے ہیں، برداشت بڑھتی ہے اور مرد خود کو زیادہ پر اعتماد محسوس کرتا ہے۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کس لمحے کس دباؤ یا حرکت سے کنٹرول حاصل کیا جا سکتا ہے۔ تیسرا طریقہ سانس پر قابو ہے۔ جب محسوس ہو کہ عضو تناسل حساس ہو گیا ہے اور انزال قریب ہے تو گہری سانس لیں، پیٹ کو باہر کی طرف پھلائیں اور آہستہ آہستہ سانس چھوڑیں۔ یہ عمل دل کی دھڑکن اور اعصاب کو پرسکون کرتا ہے اور دماغ جسم کو سگنل دیتا ہے کہ ابھی فارغ ہونے کا وقت نہیں۔ باقاعدگی سے سانس پر قابو کی مشق کرنے سے مرد اپنے جسم اور اعصاب پر زیادہ کنٹرول محسوس کرنے لگتا ہے اور برداشت میں فرق آتا ہے۔ اب میں بات کرتی ہوں دوسری کفیفت کی، جس میں مرد کے عضو میں تناؤ نہیں آتا، یہ ڈھیلا رہتا ہے۔ یہ کیفیت بہت سے مردوں کو پریشان کرتی ہے کیونکہ وہ نہ تو مکمل طور پر مطمئن ہو پاتے ہیں اور نہ ہی اپنی بیوی کو وہ توجہ دے پاتے ہیں جس کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ جسمانی طاقت اور اعصابی مضبوطی میں کمی ہے۔
جب مرد کے پٹھے، اعصاب اور خون کی گردش مکمل طور پر فعال نہ ہوں تو عضو تناسل پوری طرح سخت نہیں رہ پاتا یا جلدی ڈھیلا ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ذہنی دباؤ، تھکن، نیند کی کمی اور طویل عرصے تک توانائی کی کمی بھی اس مسئلے کو بڑھا دیتی ہے۔ کچھ مردوں میں یہ مسئلہ ہارمون کی کمی یا عمر کے اثرات کی وجہ سے بھی پیدا ہوتا ہے۔ اگر آپ اس مسئلے سے دوچار ہیں تو سب سے پہلے کسی اچھے ڈاکٹر سے رجوع کریں، خاص طور پر یورولوجسٹ یا جنرل فزیشین سے۔ وہ آپ کے خون کے ٹیسٹ تجویز کر سکتے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ مسئلہ جسمانی ہے یا نفسیاتی۔ اگر آپ مجھ سے مشورہ لیں تو میرا پہلا مشورہ یہی ہوگا کہ اپنی خوراک پر خاص توجہ دیں۔ بھائیو، یہ بات میں آپ سے دل سے کہہ رہی ہوں کہ صحت مند جسم اور مضبوط طاقت کا آغاز صحیح خوراک سے ہوتا ہے۔ آپ کے جسم کو وہ غذائیں ملیں جو اعصاب اور پٹھوں کو مضبوط بنائیں اور خون کی گردش کو بہتر کریں، تب ہی آپ اپنے جسم پر قابو اور توانائی محسوس کر پائیں گے۔ مثلاً بادام، اخروٹ، تل اور کیلا جیسے قدرتی اجزاء صرف توانائی ہی نہیں بڑھاتے بلکہ اعصابی نظام کو بھی تقویت دیتے ہیں۔ دودھ، دہی اور انڈے بھی آپ کی طاقت میں اضافہ کرتے ہیں اور ہارمون کی سطح کو متوازن رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ زنک اور وٹامن B12 کی کمی اکثر مردانہ کمزوری کی وجہ بنتی ہے، اس لیے انہیں اپنی خوراک میں شامل کرنا نہ بھولیں۔ یاد رکھیں، آپ کی خوراک ہی وہ پہلا قدم ہے جو آپ کی جسمانی طاقت، برداشت اور خود اعتمادی کے لیے سب سے زیادہ فرق ڈال سکتی ہے۔ اسے سنجیدگی سے لیں اور روزانہ اپنی زندگی میں شامل کریں، تبھی آپ حقیقی طور پر فرق محسوس کر سکیں گے۔ ناظرین، آج میں آپ کو ایک ایسی بات بتانے والی ہوں جو شاید آپ کی زندگی بدل دے۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ 60 سال کے بعد جسم کمزور ہو جاتا ہے، جوش ختم ہو جاتا ہے، ہم بستری کرنے کو دل چاہتا ہے مگر نفس کمزور ڈھیلا رہتا ہے اور بدن بھی ساتھ نہیں دیتا۔ مگر سچ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے جسم کو صحیح غذائیت دیں تو نفس سخت بھی ہو سکتا ہے اور ہم بستری کرنے کو دل بھی کرے گا اس کے لیے۔ آج میں آپ کو بتاؤں گی 60 کے بعد طاقت کا راز، 3 ایسی وٹامنز کے بارے میں جو آپ کی زندگی میں پھر سے جوش، توانائی اور خوشی بھر دیں گی۔ عمر بڑھنے کے ساتھ جسم کے خلیے سست ہونے لگتے ہیں، خون کا بہاؤ کم ہو جاتا ہے اور ہارمونز کی پیداوار بھی گھٹنے لگتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مرد میں کمزوری، تھکن اور بے دلی آ جاتی ہے۔ لیکن اگر ان 3 خاص وٹامنز کو روزانہ کی خوراک میں شامل کر لیا جائے تو نہ صرف جسم دوبارہ طاقتور بن جاتا ہے بلکہ دماغ بھی تیز، دل بھی مضبوط اور مزاج بھی خوش رہتا ہے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں وٹامن B12۔ یہ وٹامن دراصل ہمارے جسم کی انرجی فیکٹری ہے۔ اکثر مرد حضرات کی سب سے بڑی شکایت یہی ہوتی ہے کہ ان کے جسم میں پہلے جیسی طاقت نہیں رہی، نفس میں پہلے جیسی سختی نہیں آتی۔ اصل وجہ کیا ہے؟ وٹامن B12 کی کمی۔ یہ وٹامن ہمارے جسم کے لیے اتنا ضروری ہے جتنا دل کے لیے دھڑکن۔ اس کی کمی سے نہ صرف کمزوری، تھکن اور سستی آتی ہے بلکہ مردانہ طاقت پر بھی گہرا اثر پڑتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ وٹامن B12 کو قدرتی طریقے سے کیسے حاصل کیا جائے؟ سب سے پہلے انڈے۔ انڈا قدرتی وٹامن B12 کا خزانہ ہے۔ روزانہ 1 یا 2 ابلا ہوا انڈا کھائیں، خاص طور پر ناشتہ میں۔ اس سے جسم میں طاقت، خون اور نفس میں سختی پیدا ہوتی ہے۔ دوسرا، دودھ اور دہی۔ دودھ میں موجود B12 اعصاب کو مضبوط بناتا ہے اور جسم کو قدرتی توانائی دیتا ہے۔ رات سونے سے پہلے نیم گرم دودھ میں 1 چمچ شہد ملا کر پینا نفس کی سختی کے لیے بے حد مفید ہے۔ تیسرا، مچھلی۔ دوستو، مچھلی خصوصاً سالمن یا سرموئی مچھلی میں وٹامن B12 کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ہفتے میں کم از کم 2 بار مچھلی کھائیں، یہ آپ کے خون کے بہاؤ کو بہتر بناتی ہے اور نفس میں تازہ طاقت لاتی ہے۔ چوتھا، جگر، کلیجی۔ اگر آپ نان ویجیٹیرین ہیں تو کلیجی سب سے طاقتور ذریعہ ہے B12 کا۔ ہفتے میں 1 بار کلیجی کھانے سے جسم میں فوری طاقت پیدا ہوتی ہے اور مردانہ کمزوری میں کمی آتی ہے۔ پانچواں، چقندر اور پالک۔ یہ دونوں سبزیاں خون بڑھانے میں مدد دیتی ہیں۔ چقندر کا رس روز پینے سے جسم میں آکسیجن کا بہاؤ بہتر ہوتا ہے،
जिस से नफ्स में कुदरती तनाव और सख्ती आती है। छठा, दूध के साथ खजूर। रात को 3 से 4 खजूरें नीम गर्म दूध में भिगोकर पईं। इससे जिस्म को विटामिन B12, आयरन और कुदरती एनर्जी मिलती है जो मर्दाना ताकत के लिए निहायत जरूरी है। साथ ही दोस्तों, ये बात हमेशा याद रखें कि सिर्फ खाने से नहीं बल्कि नींद, वर्जिश और ज़हनी सुकून भी बहुत जरूरी हैं। रोजाना हल्की वर्जिश, चहलकदमी और गहरी नींद लेने से जिस्म में हार्मोन्स मुतवाजिन रहते हैं, जिससे नफ्स में फितरी सख्ती बरकरार रहती है। अब आते हैं विटामिन D पर, जो अक्सर लोग भूल जाते हैं, मगर हकीकत में ये वो ताकत है जो पूरे जिस्म को जिंदगी देती है। ये सिर्फ हड्डियों के लिए नहीं बल्कि मर्दाना हार्मोन, कुव्वते मुदाफ़ियत और दिमागी तवाज़ुन के लिए भी जरूरी है। विटामिन D को सूरज की रोशनी का विटामिन कहा जाता है, लेकिन आज के दौर में जब हम ज्यादातर वक्त घरों या दफातर के अंदर गुजारते हैं, हमारे जिस्म में इस विटामिन की कमी पैदा हो जाती है और यही कमी बाद में मर्दाना कमजोरी, हड्डियों की नरमी, जिस्मानी थकन और जिनसी कमजोरी की शक्ल में जाहिर होती है। अब सवाल ये है कि विटामिन D की कमी को कुदरती तरीके से कैसे पूरा किया जाए। चलिए आसान और मौसर कुदरती तरीके जान लेते हैं। सबसे पहला और सस्ता जरिया है सूरज की रोशनी। दोस्तों, सुबह के वक्त सूरज की नरम धूप में रोजाना 15 से 20 मिनट बैठना या चहलकदमी करना विटामिन D हासिल करने का सबसे बेहतरीन और कुदरती जरिया है। सूरज की रोशनी जिस्म में हार्मोन्स को मुतहर्रिक करती है, जो मर्दों के नफ्स में कुदरती सख्ती और मजबूती पैदा करते हैं। दूसरा, दूध और अंडे की जर्दी। ये दोनों चीजें विटामिन D से भरपूर है। अगर आप रोज सुबह एक अंडा और एक गिलास दूध इस्तेमाल करें तो जिस्म में कैल्शियम के साथ विटामिन D भी मुतवाजिन रहता है। ये हड्डियों को मजबूत करता है और जिस्म को वो ताकत देता है जो मर्द को मुकम्मल बनाती है। तीसरा, मछली का तेल या फिश ऑयल। मछली का तेल खास तौर पर सर्दियों में जिस्म को अंदर से गर्म, ताकतवर और मुतहर्रिक रखता है। इसमें मौजूद विटामिन D और ओमेगा 3 फैटी एसिड खून की रवानी को बेहतर बनाते हैं, जिससे नफस में फितरी तनाव आता है। चौथा, दही और मक्खन। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो दही और देसी मक्खन बेहतरीन कुदरती मुतबादिल है। ये न सिर्फ विटामिन D फराहम करते हैं बल्कि जिस्म में कुव्वते मुदाफ़ियत भी बढ़ाते हैं, जिससे मर्द हर लिहाज से मजबूत महसूस करता है। पांचवा, बादाम, अखरोट और इलसी के बीज। ये कुदरती ड्राई फ्रूट्स विटामिन D के साथ साथ ओमेगा 3 का खजाना है। रोजाना सुबह मुट्ठी भर बादाम और 1 चम्मच इलसी के बीज खाने से जिस्म में खून का बहाव बढ़ता है, जिससे नफस में कुदरती सख्ती आती है। तीसरा विटामिन, जिसे मैं जवानी का मुहाफिज कहती हूँ, वो है विटामिन E। ये विटामिन खास तौर पर इन मर्दों के लिए किसी खजाने से कम नहीं जो अपनी मर्दाना ताकत में कमी महसूस करते हैं। विटामिन E दरअसल जिस्म के खून के बहाव को बेहतर बनाता है और यही वो अमल है जो नफ्स की मजबूती के लिए सबसे जरूरी है। जब खून पूरी ताकत के साथ जिस्म के निचले हिस्से तक पहुंचता है तो नफ्स में फितरी तौर पर सख्ती पैदा होती है और हम बिस्तरी के दौरान वो ज्यादा देर तक कायम रहता है। विटामिन E खून की नालियों को खोलता है और उनमें रुकावट को कम करता है, जिससे उज़्वे तनासुल तक खून का बहाव तेज और मुसलसल रहता है। यही मुसलसल बहाव वो राज है जो नफ्स को देर तक खड़ा और ताकतवर रखता है। ये विटामिन मर्द के हार्मोन टेस्टोस्टेरोन को भी मुतवाजिन करता है, जो जिनसी ख्वाहिश और कारकर्दगी में कलीदी किरदार अदा करता है। जब ये हार्मोन कुदरती तौर पर दुरुस्त सतह पर हो तो मर्द का दिल भी चाहता है, नफ्स भी मजबूत रहता है और कुर्बत का लुत्फ भी भरपूर अंदाज में हासिल होता है। कुदरत ने विटामिन E के बेशुमार खजाने हमें अता किए हैं, जैसे बादाम, अखरोट, मूंगफली, सूरजमुखी के बेज, जैतून का तेल, अंडे की जर्दी और एवोकाडो। ये सब कुदरती तौर पर इस विटामिन से भरपूर है। 60 के बाद की जिंदगी कमजोरी की नहीं बल्कि खुद को दोबारा पहचानने की होती है। आपके अंदर जो ताकत छुपी है वो इन 3 विटामिन्स के साथ वापस जाग सकती है।
تو آئیں آج ہی فیصلہ کریں کہ اب زندگی کو کمزوری نہیں بلکہ طاقت کے ساتھ جینا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی اس راز سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کامنٹس میں بتائیے کہ آپ ان میں سے کون سا وائٹامن روزانہ لیتے ہیں۔ میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں ایک اور دلچسپ صحت کے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خوش رہیے، صحت مند رہیے اور ہمیشہ یاد رکھیے، اللہ حافظ۔